Maybe rose rakhunga, rakhunga, rakhunga. Ya Allah taufeeq de, taufeeq de, taufeeq de. Maybe rose rakhunga, ya Allah taufeeq de. Namaz padhne jaunga, ya Allah taufeeq de. Main bhi to musalman hu, chhota sa hu lekin hukm tera ya rab mere liye bhi hai. میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن حکم تیرا یا رب میرے لیے بھی ہے من سے روزہ مزانہ ایمان و احتسابہ تقدم من ذنبه يا الله توفيق دے روزے اگر مومن رکھے ثواب کی نیت سے تراوی اگر مومن پڑھے ثواب کی نیت سے مٹتے گناہ اس کے پچھلے سارے مٹتے گناہ اس کے پچھلے سارے یہ پروانہ یا رب میرے لیے بھی ہے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نیکیوں کا موسم ہے یہ کیوں نہ حصہ ڈالوں نیکیوں کا موسم ہے یہ کیوں نہ حصہ ڈالوں جنت کا سودا یا رب میرے لیے بھی ہے منصوبہ رمضانہ ایمان و احتسابہ مقبہ رمضانہ ایمان و احتسابہ غفر له ما تقدم من ذنبه یا اللہ توفیق دے مغفرت مانگو روحانی رب سے تم دن رات کرتا جہنم سے وہ بری بن مغفرت مانگو روحانی رب سے تم دن رات کرتا جہنم سے وہ بری بندوں کو لاتا دا میرے بھی گناہ بہت ہے دے مجھ کو نہ جا میرے بھی گناہ بہت ہیں دے مجھ کو نجات معافی کا اعلان یا رب میرے لیے بھی ہے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے
या अल्लाह तौफीक दे।